अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम इंफॉर्मेशन की जानब। आज दोस्तों जो मैं आप लोगों के साथ 4 तरह की इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा, ये तमाम की तमाम वो इंफॉर्मेशन है जो आप मुख्तलिफ कमेंट्स में मुझसे पूछ रहे हैं, और कुछ कमेंट ऐसे होते हैं जिसका मैं आपको वहां पे आंसर नहीं दे सकता, क्योंकि वहां पे मैं अगर आपको आंसर दूंगा तो वो क्लियर नहीं हो सकेगा, बहाम में रहेगा। तो उसको मैं चूज कर लेता हूं कि किसी न किसी वीडियो में कवर करूं। तो इस तरह काफी आप लोगों के कमेंट्स के ऐसे आंसर जो हैं वो कंप्लीट हो चुके थे 4, जो कि मैं वहां पे आपको नहीं आंसर दे सकता था। उसके लिए मैं वीडियो में उसको एक्सप्लेन करना चाहता था। तो ये वीडियो जो है चारों की चारों वो इन्फॉर्मेशन है जो आपने मुख्तलिफ कमेंट्स में पूछी है। इससे ये फायदा होता है कि वो लोग जिनको इसके बारे में नहीं पता या वो भी जानना चाहते हैं तो वो भी इस तरह की वीडियो से फायदा उठा सकते हैं। अब एक कमेंट जो है वो काफी दोस्तों ने पूछा, अभी रिसेंटली भी इसका कमेंट आया है कि अगर हमारे पास स्पेन की नेशनलिटी आ जाती है, हम यूरोप के किसी मुल्क में शिफ्ट हो जाते हैं। मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे जर्मनी या नॉर्वे या डेनमार्क की एग्जाम्पल देता हूँ, ठीक है, और हम वहां पे काम करना शुरू कर देते हैं। तो वो शेंजन स्टेट्स हैं, तो क्या वहां पे भी रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है? असल में जो रजिस्ट्रेशन है जो कि आपने 3 साल के बाद करवानी होती है, उसका फायदा एक तरफ तो ये हुआ कि आपकी नेशनलिटी महफूज हो जाती है। वो अगर शेंजन स्टेट में रहते हुए आप नहीं भी करवाते तो उसमें नेशनलिटी का इतना इशू नहीं रहता, क्योंकि शेंजन स्टेट्स और स्पेन में अगर आप शेंजन स्टेट के अंदर रहते हैं तो फिर आपकी नेशनलिटी का कोई मसला नहीं बनेगा, क्योंकि शेंजन स्टेट्स का टोटल निजाम जो है वो अब एक हो चुका है। इवन पारो का जो पारो है वो और आपकी पेंशन जो है वो भी निजाम एक हो चुका है। पूरी शेंजन स्टेट में आप जहां भी काम करेंगे आपको पारो तमाम टाइम पीरियड जितना आपने काम किया उसकी मिलेगी। एक मुल्क में इकट्ठी ले लें या हर मुल्क में सेपरेट, वो आप पे डिपेंड करेगा। यानी कि इतना सारा कवानीन जो है, हर चीज जो है मिक्सअप हो चुकी है। अब यहाँ पे फायदा आपका अपना है अगर आप रजिस्ट्रेशन करवाते हैं। अभी रिसेंटली एक दोस्त हैं, उनके 2 बच्चे हैं। मैं ये प्रैक्टिकल एग्जांपल दे रहा हूं। अब उनका एक बच्चा जो है उसकी आपको पता है कि मुल्क से बाहर स्पेन के आप पासपोर्ट किसी भी कॉन्सुलेट या एम्बेसी से बनवा सकते हैं, लेकिन दनी नहीं बनवा सकती। दनी के लिए आपको स्पेन की टेरिटरी इस्तेमाल करना पड़ती है और यहीं पे आके आपको किसी न किसी पुलिसिया नेशनल में आके फिंगर देने हैं तो आपकी दनी आपको मिलेगी। तो अब उनके 2 बच्चे हैं, दोनों की अलग-अलग टाइम पे दनी जो है वो खत्म हुई है। अब एक की जो रिसेंटली जो है वो दनी उनकी खत्म हुई है तो वो अपनी बनवा के ले गए हैं रिसेंटली, आज से तकरीबन 2 महीने पहले। अब उनसे मैंने तमाम तरीकाकार पूछा। वो नॉर्वे में रहते हैं। उनका ये कहना है कि वो उन्होंने वहां पे एम्बेसी में कॉन्सुलेट में अपनी रजिस्ट्रेशन करवाई है। वहां पे रजिस्ट्रेशन करवाने का तरीकाकार ये है, आपने वहां की अपनी जो पदरोन है वो लेके जानी है और वहां पे आपका बकायदा एक फॉर्म फिल होता है, वहां पे आपने अपनी डायरेक्शन लिखनी है। फिर जो एम्बेसी और कॉन्सुलेट है वो आपको एक फॉर्म देता है जो कि आपको प्रिंट निकाल के देता है कि आपकी रजिस्ट्रेशन हो चुकी है, आप इस मुल्क में रहते हैं, आप स्पेनिश सिटीजन है, ये आपका एड्रेस है, वो तमाम चीजें। उसका फायदा क्या है? वो जब आपके बच्चे की यहाँ पे दनी आपने रिन्यू करवानी है या अपनी करवानी है स्पेन नेशनलिटी के बाद, तो यहाँ पे जो एड्रेस है आपको स्पेन के अंदर पदरों की फिर पदरोना भी तो की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर वो जो आपके को एक प्रिंट निकाल के दिया उन्होंने रजिस्ट्रेशन का, वो आपने प्रेजेंट करना है। फिर आपकी जो दनी है उस पर जो एड्रेस आएगा फिर उस मुल्क का आएगा जहां पे आप रह रहे हैं। फिर वो उसने मुझे ये भी बताया जी जब से हमने वो रजिस्ट्रेशन करवाई है तो इलेक्शन हुए हैं स्पेन में, तो उसके तमाम इलेक्शन के जो इनविटेशन लेटर वगैरह आते हैं कि आप बाई डाक वोट डाल सकते हैं, वो सारे के सारे नॉर्वे के एड्रेस पे वहां पे उनको पहुंच रहे हैं। यानी कि ये तमाम प्रोसेस जो है वो आपका वहां पे उस डायरेक्शन पे होना शुरू हो जाता है। अगर वो आप नहीं करवाते, आप बच्चों को यहाँ पे लेके आते हैं या आप खुद आते हैं और आप यहाँ पे दनी रिन्यू करवाना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे पदरोना भी तो चाहिए स्पेन के अंदर की, तभी आप उनको रिन्यू करवा सकेंगे, वरना नहीं करवा सकेंगे। इसमें आपका खुद फायदा, वो लाजमी तौर पे करवाएं। उसके बाद कोई भी मिसहैप होता है आपके साथ, आप वहां पे एम्बेसी कॉन्सुलेट के साथ कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, वो आपकी हेल्प को पहुंचते हैं। बाकी की इंफॉर्मेशन की चीजें भी
کوئی 100 معاملات آپ کی کنٹری کے ساتھ، اسپین کے ساتھ آپ کو وہاں پہ درپیش ہو سکتے ہیں. آپ بر وقت ان کی ہیلپ لے سکتے ہیں اگر آپ نے اپنی رجسٹریشن وہاں پہ کروائی ہوئی، اور وہ آپ کو اطلاع کر سکتے ہیں کوئی بھی آپ کو انفارمیشن پہنچانی مقصود ہوئی تو. اس وجہ سے اس کو لازمی طور پہ کروائیں، وہ کروانی چاہیے آپ دنیا کی کسی بھی ملک میں رہ رہے ہیں اسپینش نیشنلٹی کی بحاف پہ. پارو کٹھی صرف کن کو ملے گی؟ اہم معلومات یہاں پہ دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پارو جو ہے، بہت سارے دوستوں کی یہ کنفیوژن ہے کہ ہم پارو کٹھی جو ہے وہ گلوبو کے کام کے لیے بھی لے سکتے ہیں. بہت سارے لوگوں کو یہ ہے کہ ہم ٹرانسپورٹ کے کام کے لیے بھی لے سکتے ہیں. تو اس طرح کی کام، ٹرانسپورٹ سے مراد کی فرق نہیں تھا، خریدنا اس طرح کی چیز خریدنی ہے تو میں پارو لے سکتا ہوں. ٹیکسی کے لیے، ٹرک کے لیے، اس طرح کی چیزوں کے لیے جو آپ کا پروفیشن ہے، آپ نے اسپیشل اس پہ آپ کا کے پاس اسپیشل لائسنس ہے، اس کے بہاف پہ تو پارو کٹھی مل جاتی ہے. لیکن اب آپ کہیں کہ فرگریتا لینا ہے اور میں نے منڈی میں بھی کام کرنا ہے اس کے ساتھ، یا ویسے آٹونومس لگا کے، تو اس پہ آپ کو پارو کٹھی نہیں ملے گی. فزیکل کوئی نہ کوئی آپ کی شاپ دیکھیں گے، وہ شاپ کے بغیر آپ کو نہیں ملے گی. اس کے بعد یہ یاد رکھیں وہ 1 سال کا آپ کا ٹیکس بھی کاٹ لیتے ہیں پہلے ہی، وہ آپ کو 1 سال ٹیکس نہیں دینا پڑے گا. اس کے ساتھ ساتھ کافی زیادہ چیکنگ یا کافی چیزیں آپ سے مانگی جاتی ہیں، کیونکہ پہلے کافی زیادہ فراڈ ہو چکے ہیں سیپے کے ساتھ. اس وجہ سے وہ بہت زیادہ محتاط ہیں. صرف اور صرف کسی طرح کی شاپ آپ نے بنانی ہے، ریسٹورینٹ بنانا ہے، کوئی آپ نے فروٹ ایریا بنانا ہے، کوئی ڈونر کباب بنانا ہے، کوئی اس طرح کی اور چیزیں کھولنی ہے شاپ کی صورت میں، تو پھر آپ کو وہ کٹھی پارو ملے گی، ورنہ آپ کو کٹھی پارو نہیں ملے گی. یہ ذہن میں رکھیں. EU کارڈ پہ کام، نیشنلٹی اور فیملی ویزا. EU کارڈ پہ دوستوں آپ دوسری کنٹریز میں جا کے جو ہے وہ کام کرتے ہیں. کئی لوگ اس کو EU بولتے ہیں، کئی لوگ اس کو UE کارڈ بولتے ہیں. بات ایک ہی، اگر اسپینش میں بولیں گے یونین یورپیا بولیں گے تو UE کارڈ بولیں گے، اور جو ہے وہ EU کارڈ بھی اس کو بولا جاتا ہے. یہاں پہ کچھ اہم انفارمیشن آپ کو دیتا چلوں کہ بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ شاید ہمیں پھر نیشنلٹی نہیں ملے گی، ہم نیشنلٹی نہیں اپلائی کر سکتے. بالکل کر سکتے ہیں. بے شمار لوگوں کو میں جانتا ہوں جنہوں نے EU کارڈ پہ مختلف کنٹریز میں کام کیا. جرمنی میں بہت سارے لوگوں نے کام کیا، بعد میں اسپین کی نیشنلٹی آ کے لی. کوئی کسی طرح کا مسئلہ نہیں بنتا. ایون اب تو پارو بھی شروع ہو چکی ہے، ان کنٹریز کی پارو بھی آپ لے سکتے ہیں، سبسڈیوں بھی لے سکتے ہیں. فیملی ویزے کی جہاں تک بات ہے، آپ یہاں بھی فیملی ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، اس کنٹری میں بھی کر سکتے ہیں جہاں پہ آپ کام کر رہے ہیں، جہاں پہ آپ کا حالتہ چل رہا ہے. اس وجہ سے اس چیز کو آپ نے بہت زیادہ ذہن میں رکھنا ہے کہ EU کارڈ پہ کوئی بھی پرابلم نہیں ہے. اگر آپ EU کارڈ لینے کے بعد جاتے ہیں دوسری کنٹریز میں کام کرنے کے لیے تو اس میں کوئی بھی ایشو نہیں ہے. شنجن سٹیٹس میں آپ کہیں بھی کام کریں تو سیم لائک آپ اسی طرح جیسے اسپین میں کام کر رہے ہیں. یہ تو خود آپ کو وہاں پہ آپ کو پتا ہوگا کہ یہ جو سیپے ہے وہ آئے دن جابز ناروے کی، جرمنی کی، آئرلینڈ کی، ان کنٹریز کی شیئر کرتا رہتا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ اسپینش لوگ جو ہیں وہاں پہ جا کام کریں اور زر مبادلہ آئے، اور وہاں پہ کام کرنے سے ان کی بے روزگاری کی ریشو جو ہے وہ کم ہو. اس وجہ سے کوئی بھی ایشو نہیں ہے. آپ نیشنلٹی بھی اپلائی کر سکتے ہیں، فیملی ویزا بھی اپلائی کر سکتے ہیں. آپ پرماننٹ ان کنٹریز میں رہنا چاہتے ہیں جہاں پہ کام کر رہے ہیں، ان کی ریکوائرمنٹ پوری کریں، وہاں کی نیشنلٹی لے لیں، وہاں فیملی اپلائی کر لیں، وہاں پہ بھی آپ بلا سکتے ہیں، وہاں پہ بھی رکھ سکتے ہیں. کوئی بھی کسی طرح کا ایشو نہیں. بہت سارے لوگ EU کارڈ پہ گئے، پھر انہوں نے وہاں کے پیپر چلائے، وہیں کی نیشنلٹی لی اور وہیں پہ بزنس کیے اور وہیں پہ آپ رہ رہے ہیں. بے شمار ایگزامپلز ایسی ہیں. کن لوگوں کو اسپین کے پیپر نہیں ملیں گے اور کن لوگوں کو جو ہے وہ نیشنلٹی نہیں ملے گی؟ یہاں پہ دوستوں ایک اہم انفارمیشن میں آپ کو دیتا چلوں. کافی دوستوں کے اس پہ بھی کمنٹ آئے ہیں کہ کون سے ایسے کیسز ہیں جو کہ بہت زیادہ ڈینجر ہیں. یہاں پہ ڈومیسٹک وائلنس بہت زیادہ ڈینجر ہے. ڈومیسٹک وائلنس کا اگر آپ پہ کیس ہو جاتا ہے تو آپ کے لیے کافی پرابلم بن جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے کوئی ایسی لڑائی جھگڑے والا کوئی آپ کے اوپر کیس ہے، اس کا نہ صرف آپ کو پیپر نہیں آپ کے بنیں گے، اگر مل چکے ہیں رینیو نہیں ہوں گے. اگر آپ کے پاس آلریڈی پیپر ہیں اور آپ نیشنلٹی کے قریب پہنچ چکے ہیں تو آپ کو نیشنلٹی نہیں ملے گی. اس وجہ سے بہت زیادہ ضرورت یہ ہے کہ ڈومیسٹک وائلنس، لڑائی جھگڑے، کوئی بھی کسی طرح کا فریب، کوئی کسی کا اگر آپ زیادتی کرتے ہیں، اس طرح کا کوئی بھی کیس آپ کے اوپر نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کا پینالس نکل آتا ہے تو آپ کے لیے بہت زیادہ پرابلم ہو سکتی ہے اور آپ کو پھر پیپر فیوچر میں نہیں ملیں گے. تو اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کریں، خاص طور پہ کہ آپ کے اوپر کوئی کیس نہ ہو. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.